پری مانسون بارشوں کے طوفانی سپیل نے تباہی مچا دی. بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے کئی علاقوں میں سیلابی صورتحال. کولو میں ندی نالے بھر گئے. سیلابی ریلے سے سوناری کے قریب قومی شاہراہ کا پل بہہ گیا. کوئٹہ اور دیگر شہروں سے زمینی رابطہ منقطع. جوب میں بھی مشربی علاقے زیر آب. ترابکٹی میں بارش کے باعث گھر کی چھت گر گئی. 3 افراد زخمی. خیبر پختونخوا میں بھی نظام زندگی درہم برہم. لکی مروت کے ندی نالوں میں توغیانی سیلابی ریلا کئی دیہاتوں کی رابطہ سڑکیں بہا لے گیا. متعدد مکانات تباہ. بجلی کی فراہمی بھی معطل.